چیئرمین پی ٹی آئی کی سپریم کورٹ میں درخواست دائر، آفیشیل سیکرٹ ایکٹ چیلنج، سیاست کے بجائے معیشت کی فکر پہلے کرنی چاہیے، نگراں حکومت سرمایہ کاری کے منصوبے جلد از جلد مکمل کرے آصف زرداری، عوام کی مشکلات سے آشنا، ترقیاتی فنڈز پاس و آبدید ختم، ٹیکس کا پیسہ امانت، کوئی فری بجلی استعمال نہیں کرے گا انوار الحق، اے این ایف کا چھاپا، برطانیہ سے زخمی منشیات سمگلنگ کی کوشش ناکام، زخمی میں شرح خواندگی 86% تک لے کر جانے کا عزم، آٹا سمگلنگ کی روک تھام، تحصیل انتظامیہ کی چیکنگ، کاروائیاں تیز کرنے کی ہدایت، آٹا کی سمگلنگ روک تھام کے حوالے سے پولیس، دیگر ادارہ جات، وابڈا کی زیادتیوں کے خلاف فریڈم موومنٹ کا وائٹ پیپر شائع کرنے کا اعلان، لاہور ہائی کورٹ خدیجہ شاہ سمیت دیگر کی ضمانتوں پر تحریری فیصلہ جاری، نگراں وزیر خارجہ سے ملاقات، کشمیر کی آزادی کے لیے تارکین وطن جلد جہد جاری رکھیں گے راجہ نجابت، جموں کشمیر کا کیس پاکستان کا اپنا کیس ہے، مصنوعی مہنگائی تھوک فروش ڈی سی آفس طلب ریلیف دینے کی ہدایت، ضلع میرپور میں جملہ غذائی اشیاء کی قیمتیں، مراکش میں 6.8 شدت کا زلزلہ، 635 افراد جاں بحق، 329 زخمی، کئی عمارتیں ملبے کا ڈھیر بن گئیں، بجلی بند، علاقے تاریکی میں ڈوب گئے، کئی عمارتیں لیبیا سے بے دخل، منکی پاکس کے 4